तेरा वास्ता मुर्दों से पड़ा है, मर्दों से नहीं पड़ा बाबा। तेरा वास्ता मुर्दों से पड़ा है, आपको मर्द नहीं टकराए। अमेरिका में केस चल रहा था, ज्यूरी के जज ने कहा कि पाकिस्तानी पैसों के लिए माँ भी बेचते हैं। अभी हम जो काम यहाँ शुरू है इस इलेक्शन में जो कुछ हुआ, असल में हम बेवकूफी में वो बात साबित करना चाहते हैं जो अमेरिकन कहते हैं। बाद लोगों का ख्याल है कि पार्लियामेंट खरीदी जा सकती है, बाद लोगों को ख्याल है फलाना खरीदी जा सकती है। बाबा तेरा बाप नहीं खरीद सकता इन गरीबों को, लाओ कितने पैसे लगते हैं, इन गरीबों को कोई नहीं खरीद सकता। हम दिखा हमारा नहीं है, कंट्री ये हमारा मुल्क है। लेकिन इसको अगर कोई जर्नल खराब करना चाहे या कोई और, हमें उसके खिलाफ कोई झगड़ा नहीं, मारा कोई झगड़ा नहीं। अभी जब ये तमाशा हुआ है वहां से हम भी तो वो हैं, जब आप हमारी चीजें चेप करते हैं, हम भी तो नॉन टेक्निकल लोग नहीं है। हम भी ऐसी चेपें निकालेंगे लोगों की सांसें निकल जाएंगे। अभी जिस बदबख्त ने ये इलेक्शन इंजीनियर किया है, उसके हमारे पास टेप्स हैं कि यार ये लोग नहीं मानते हैं, महमूद फलाना नहीं करता, इसके बच्चों के पीछे हीरोइन रख दो, चर्च रख दो, फलाना रख दो। ये आदमी यहाँ बैठा हुआ है, वो नसीबुल्लाह नाम है उसका, ये हमारे ताजिर है कोई चाक। इससे कहा गया कि महमूद तेरा दोस्त है या महमूद तेरे साथ बैठा है, उसको समझाओ। तो इसने कहा वो उस बाप की बात नहीं मानता, मैं क्या समझाऊं? सियासी आदमी, सियासी काम, इसके जितने बैंक अकाउंट है इन्होंने वो कर दिए। टोयोटा कंपनी वो सील कर दी, इसका पेट्रोल पंप है उसको सील कर दिया। हम कुछ नहीं चाहते, न किसी से वो चाहते। हम कहते हैं पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है। पाकिस्तान की इलेक्टेड पार्लियामेंट मस्ट बी द सेंटर ऑफ पावर। जो भी है, जो भी जीता है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी तो पाकिस्तान एशियन टाइगर बनेगा। पाकिस्तान की पार्लियामेंट के इख्तियारात इन लोगों के पास होंगे, पाकिस्तान तरक्की करेगा। इसके लिए अगर कोई हमें बुरा भला कहता है, बाबा ये आपका काम नहीं है, ये आपका काम नहीं है, आप गलत काम कर जाते हैं। यहाँ हम न किसी के बदमाश को रखेंगे, न किसी दहशतगर्द को रखेंगे, न यहाँ कुछ होगा। यहाँ वो होगा जो पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी। एक बात मैं वहाँ कहना चाहता था आज, अच्छा यहाँ कह दूँ, आज इमरान खान की पार्टी जिन इलाकों में महबूब हुई है, ये बड़े खतरनाक इलाके हैं। ये बदबख्त पठान जब बुद्ध मना, जब उसने बुद्ध मजहब इख्तियार किया तो घोड़े की पीठ पे, गधे की पीठ पे ये बुद्ध मत को चाइना ले गया, तिब्बत ले गया, पता नहीं शाहबाज गढ़ई, दुनिया जान के लोगों को बुद्ध बनाया। और जब ये बदबख्त नेकबख्त मुसलमान बना, सारी दुनिया को इस्लाम में दाखिल कर दिया। अब जब ये गरीब लोगों का साथी बना है, राज करेगी खल्क़े खुदा, राज करेगी खल्क़े खुदा। मैं सिर्फ ये, मैं आपका साथी हूँ, गंडपुर से मैं मिला नहीं हूँ। गंडपुर भाई जो कुछ आपने करना है, कम से कम पहला हुक्म आपका, मेरे पेशावर के ख़वानीन खफा ना हूँ, गंडपुर भाई आपका पहला हुक्म पेशावर में ये होना चाहिए कि जो गरीब आदमी जिस जमींदार के खंडर में है, ये उसका हो गया, ये उसका घर है। लाखों लोग तारिक इंसाफ की पार्टी के अकाबरीन, मोहतरम अख्तर मेंगल और डॉक्टर मालिक की पार्टी के दोस्त, हमारी ख़वातीन बहनें, मैं कहाँ से शुरू करूँ? हम बुनियादी तौर पे एक ऐसे घराने में हम पैदा हुए जिनको एब्सोल्यूट पावर से टक्कर लेने में मजा आता। मैं पाकिस्तान से पहले की बात नहीं करता, वो लंबी हो जाएगी।
عبدالصمد خان اشکزئی کو انگریزوں کے وقت میں ان کے بڑے بھائی اور ان کے ایک ساتھی محمد ایوب خان اشکزئی، عبدالصمد خان اشکزئی اپنی سوانی میں لکھتے ہیں کہ جب میں گھر میں پڑھ لکھ کے مذہبی تعلیم کر کے فارغ ہوا، نہ میں کسی سیاسی آدمی کو جانتا تھا، نہ میں کسی سیاسی آدمی سے ملا تھا، لیکن میں نے جب ارد گرد نظر ڈالی تو میں نے اپنی وطن کی بربادی کو انگریز حکمرانی میں دیکھا، اور میری خواہش ہوئی کہ اس بلا سے کس طرح جان چھڑائی جائے۔ ہم تین لگے رہے، پھر ہم نے کہا یا مسجدوں سے یہ کام شروع کرتے ہیں، مسجدوں سے شروع کر کے پھر جمعے کی نماز وہاں کی رواج نہیں تھا وہ کرتے ہیں، تو شاید ہم ایک لوگوں کو یا سمجھا سکیں یا اپنا نقطہ نگاہ دے سکیں۔ یہ 1929 کی بات ہے، جب ان کی عمر 22 سال تھی۔ اپنی گاؤں کی مسجد میں انہوں نے اپنی ملا سے کہا تھا، رمضان کا مہینہ تھا، رمضان کے مہینے میں عام مروج ہے پشتون علاقوں میں کہ تراویح پڑھنے کے بعد ایک طالب علم تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر یہ پڑھتا ہے، پھر دعا کرتے ہیں۔ اس کے بعد کہتے ہیں ہم لوگوں نے ملا صاحب سے کہا کہ رات کو ہم آپ سے کہہ دیں گے کہ یہ بھی تو قابل ثواب ہے کہ آپ تبارک الذی پڑھتے ہیں، آج یوں کرتے ہیں کہ آج کے بعد ایک چھوٹی سی آیت اور اس کا ترجمہ۔ تو ملا صاحب نے کہا، مولی صاحب نے، کہ جی میں وہ نہیں ہوں، آپ آج بات کریں۔ تو عبدالصمد اشکزئی نے ایک آیت پڑھی تھی، ترجمہ کیا تھا، کہتے ہیں بڑے خوش تھے کہ یار کام چل پڑا۔ میں صبح چلا گیا کوئٹے، اس وقت بسیں بھی نہیں تھی، کاریں بھی نہیں تھی، ٹیلی فون بھی نہیں تھا، لیکن انگریزوں کا انٹیلیجنس نظام اتنا مضبوط تھا، انہوں نے کہا میں چلا گیا کوئٹے، تو اسی رات کو صبح پولیس آئی جی یا پولیس ڈی آئی جی کوئٹے کا ہمارے گاؤں پہنچ چکا تھا، اور سارے گاؤں کے بڑوں کو بلایا تھا کہ کل رات مسجد میں عبدالصمد نے کیا کہا۔ انہوں نے کہا عبدالصمد نے ایک آیت پڑھی، اور کہتے ہیں لوگوں نے کہا آیت پڑھی، ترجمہ کیا؟ کہتے ہیں یہ کام تو ملا کا تھا، عبدالصمد کی کیا ضرورت تھی؟ وہ کہتے ہیں لوگوں نے کہا کہ وہ ملا بھی ہے۔ عبدالصمد اشکزئی نے 13 سال کی عمر میں مروجہ دینی علوم گھر پہ پڑھ لی تھی، اور 3 سال میں 4 سال میں وہ 8ویں جماعت سارے برٹش بلوچستان صوبے میں ہی اسٹوڈ فرسٹ۔ لیکن اس نے کہا جب میں نے 8ویں جماعت پاس کی، میں نے کہا پڑھنے کا کیا فائدہ؟ میری اندر کی روشنی نے مجھے بتایا کہ میں نے انگریز کی نوکری نہیں کرنی، اور جب ان کا یہ انٹیلیجنس نظام کی طاقت دیکھی، میں نے اپنے اندر کی روشنی میں یہ فیصلہ کیا کہ میں سیاست میں تشدد نہیں کروں گا۔ ان کو 3 دن بعد پھر پولیس لائن میں بٹھا دیا گیا، اور 1 مہینے کے بعد وہ جیل میں تھے، پولیس لائن میں تھے۔ یہ پہلا سب کانٹیننٹ میں پہلا سیاسی ریئیکشن تھا، ایک پیسوں کے لیے نہیں، رینسم کے لیے نہیں۔ چمن کوئٹہ کے درمیان جس کو کوشک کہتے ہیں، اس کو پشتون قبائل کے بہت سارے لوگ جمع کے، اشکزئی قبائل کے، ملا خیر محمد ان کی رہبری کر رہے تھے، انہوں نے راستہ بند کیا۔ میجر پارلے، کیپٹن فریئر اور ان کے ساتھ ایک لیڈی، ان کو پکڑ کے افغانستان لے گئے کہ ہمارے ان 3 جوانوں کو انگریز چھوڑ دے، ہم ان مغلیوں کو چھوڑ دیں گے۔ دس واز دا فرسٹ ابڈکشن فار پالیٹکس۔ اور پھر اسی کاتے میں کہ تم لوگوں نے یہ اسکیم بنائی تھی، عبدالصمد کو اور اس کے ساتھیوں کو 3-4 سال جیل دی گئی، یہاں تک تو انگریزوں، باقی لمبی باتیں ہیں۔ پاکستان بننے کے بعد، میں پاکستان کے بعد میں اپنے والدین کا چوتھی اولاد ہوں۔ بڑی بہن تھی، پھر 2 بھائی تھے، پھر میں تیسرا، مجھ سے آخر چھوٹا۔ میں ان کی تیسری اولاد ہوں۔ میں اگست 48 میں پیدا ہوا، مارچ 48 میں پیدا ہوا ہوں۔ میں 5 مہینے کا تھا، عبدالصمد واز ٹیکن، جس طرح عمران خان ولی پڑھا ہوا ہے، عبدالصمد خان واز ٹیکن ٹو جیل کہ تم سے خطرہ ہے سوسائٹی کو،
حفظ ما تقدم کے طور پر آپ 6 مہینے جیل میں رہیں گے. یہ 6 مہینے بڑھتے بڑھتے 6 سال. جب پہلی دفعہ میں نے ان کو دیکھا میرے یہ دانت گر چکا تھا. وہ 7 سال کو دانت گرتا ہے. یہ پہلی دفعہ تھی. میں نے ایک آدمی اندر گھسایا کمرے میں کہ ماں نے کہا کہ یہ بابا ہے. بابا کہاں تھا؟ کہاں غائب ہوا تھا؟ کہتا ہے بابا بس تھا. اس کے بعد 4 مہینے یعنی میں جب ان کو شہادت ہوئی 25 سال کی عمر کا تھا. میری ان کے ساتھ قسطوں میں کہیں جیل میں ملاقات, کہیں فلانے میں ملاقات, بمشکل 2 سال 3 سال بنتی. 68 میں جب وہ رہا ہوئے, محمود شام ان سے انٹرویو کرتے ہیں کیا چکرے صاحب پاکستان بننے کے بعد آپ کتنے سال آزاد رہے؟ تو فوٹو دونوں بلیائی طرح کی کہ محمود شام بھائی بمشکل 2 سال, وہ بھی قسطوں میں. 47 سے لے کر 68 تک 22 سال, صرف 2 سال وہ بھی قسطوں میں, اور سب سے بڑی قسط 6 ماہ کی. یہ ہماری والد کے ساتھ ہمارا رشتہ تھا. وہ آدمی نہ کسی یونیورسٹی میں گیا تھا, نہ کہیں اسے تعلیم کی تھی. He could speak 7 languages. وہ فارسی, عربی, پشتو, اردو, سندھی, بلوچی, براوی تھوڑی تھوڑی بولتا تھا. باقی ساری باتیں لکھ سکتا تھا, پڑھ سکتا تھا. اور شاید وہ پہلا آدمی ہے جس کو مولانا ابوالکلام آزاد نے کہا تھا کہ اگر آپ میرا ترجمان قرآن ترجمہ کرنا چاہیں تو آپ کو اجازت ہے. وہ ابوالکلام آزاد سے ملے تھے قرآن کریم کے بارے میں اپنے کچھ تحفظات بنانے کے لیے. پھر ان کی وہ دوستی پکی ہوئی, آخر اس وقت لگی رہی. تو ہماری سیاست بس یہی رہی ہے. مزہ پتہ نہیں بیماری ہے یا جو بھی ہے, جب بھی کسی کو تکلیف ہوئی ہے ہم حاضر ہوئے ہیں. میں سندھی خلافت کی سندھی وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہوں گے. 1983 جب ضیاء الحق صاحب کی بادشاہی تھی, سندھ میں بہت برا حال تھا, لوگ مر رہے تھے. محمد شاہ امروٹی بہت بڑے عالم دین تھے سکر کے. محمد شاہ امروٹی آئے, میں I was young man of 25 years. مجھے کہا کہ خدا کو مانو خان, الفاظ مجھ کہے تھے خدا کو مانو خان, ہم سندھیوں کو ضیاء الحق نے ہندوؤں کا ایجنٹ ڈکلیئر کر کے مارنا شروع کر دیا ہے. ہم بالکل اکیلے ہیں, وی نیڈ یور سپورٹ. میں نے کہا بابا بسم اللہ ہم کیا کریں؟ تو پھر فیصلہ کیا گیا کہ سندھیوں کی اس ظلم کے خلاف ہم ایک جلوس نکالیں گے کوئٹہ میں. فلانے جامع مسجد, پنجابی جامع مسجد ہم کہتے ہیں, وہاں جمع ہوں گے اور پھر سڑکوں پہ 3 نعرے لگائیں گے, ماشاء مرد آباد, جمہوریت زندہ باد, پاکستان زندہ باد. یہ 3 نعرے ہوں گے. ہم یکجہتی شو کریں گے. میں جب مسجد آیا پگڑ باندھ کے وہ چھپا کے, وہ ایسے گرا وہ مسجد تک کوئی نہ جا نہیں سکتا تھا. جب نماز ہوئی معاملہ شروع ہوا, آنسر گیس فلانا. I was leading the procession, ادھر سے بھاگو, ادھر سے بھاگو, وہاں بھاگو, وہاں بھاگو. گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہم ایک دوسرے کے پیچھے لگے رہے, فائرنگ ہوتی رہی. میں کس طرح بچا I don't know. میرے ساتھ جانے والے 4 آدمی شہید ہوئے 7 اکتوبر 1983. 22 کو یہاں سے نیچے گولیاں لگی اور پتہ نہیں کتنے گرفتار کر لیے گئے. رحیم الدین صاحب ہمارے گورنر تھے, اعجاز اللہ کے سسر. انہوں نے ڈکلیئر کہ محمود was responsible for this mess, dead or alive, اسے پکڑو. میں نے پارٹی نے بھی فیصلہ کیا, میری بھی یہ خواہش تھی کہ یار اتنی جیلیں کھانے کا مزہ نہیں آئے گا بابا, وہ پشاور میں کہتے ہیں کہ بس مفرور ہو جاؤ. سو میں نے فراری کا راستہ اختیار کیا اور کام تھا ہی نہیں. میری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں. میں نے کہا ابھی
माशाल्लाह वाली ढूंढ रहे हैं मौत की जिंदगी, चलो यार शादी कर लो। तो सही मैंने शादी कर ली, उम्र कैद ले ली, उम्र शादी की। कि अल्लाह पाक ने पहला बच्चा दिया। तारीख से बड़े लोग समझते हैं पश्तून का जद अमजद है बेट निकल, उसकी मनाजात है, मैं अतल हूँ मुझसे बड़ा अतल न काबिल में है, मैं अतल हूँ पश्तून मुझसे बड़ा अतल जाबल में नहीं है। मैंने कहा यार उस बुजुर्ग की याद में इस बच्चे का नाम अतल रखता हूँ, अटल मीन अतल। तो अटल पैदा हुआ, फिर एक बेटी पैदा हुई। मैंने कहा यार फरारी आदमी हो, तो मैंने अफरीदियों का जो रेजिस्टेंस के लोग थे हमारे, उनकी उसमें मैंने उसका नाम तातरा रखा। तातरा खैबर के साथ पहाड़ियाँ हैं जिसमें पश्तून रेजिस्टेंस मूवमेंट हर वक्त लगी रही। तीसरी बेटी पैदा हुई, उसका मैंने नाम बातुरा शी ईगल, बातुरा रखा। अटल मेरे रेजिस्टेंस की निशानी है, उसने अभी 12 लाख किया, लंदन से आया हुआ है। तातरा इंग्लिश लिटरेचर कर रही है, बातुरा भी यहाँ पढ़ रही है, पता नहीं क्या। एक छोटा और था, उसका नाम मैंने हसन रखा। हसल पश्तो में शायद को कहते हैं। यहाँ एक छोटा फिर रहा है अजल मीन किस्मत। बस ये मेरा वो है, जहाँ किसी के साथ जबर होता है मैं वहाँ हाजिर हो जाता हूँ। आज मुझसे कुछ लोग नाराज, आज एक डिस्क्लोज करता हूँ। मैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के बाद मैं और मेरे साथी अब्दुल रहीम मंदोखेल हम गए 70 क्लिफ्टन। जिस हालत में मैंने उसको देखा, बेनज़ीर की माँ को, उनकी शादी नहीं हुई थी, बेनज़ीर भी बैठी हुई थी, वो रो रही थी, बड़ी बेबी। मुझे बड़ी उसने कहा कि बाबा हम क्या करें, हमारे ये दरवाजे तोड़ दिए गए हैं, हमारी ये सारी अलमारियाँ खोल दी गई हैं, हमारे पिस्तौल बंदूक वो कर दिए गए हैं। 71 क्लिफ्टन में हमारे कुत्तों को फलाना खिला के हमारे सारे कागजात ये कर। मैंने कहा बीबी हम क्या कर सकते हैं, व्हाट यू वांट। एक बात मैंने उनको की थी, मैंने कहा बीबी जो कुछ है, भुट्टो साहब जो भी थे, अब भुट्टो साहब को उन्होंने फांसी दे दी, आप जरा एहतियात से काम लें, तमाम पाकिस्तान की पॉलिटिक्स आपके घर आएगी और यहाँ से एक तहरीक शुरू होगी। फिर बेनज़ीर ने, खुदा उनको जन्नत नसीब करे और यकीनन जन्नती और मुफ्त में वाली के गरीब, उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की, महमूद भाई शी वॉज यंग, आई थी ऑक्सफोर्ड से, वज़ीर जो साहब का अगर आप हमारे घर ले आए, हमारे बाबा की अगर वो फातिहा कर ले। मैंने कहा वज़ीर जो साहब कैसी फातिहा करेगा, वो आपकी फौजें, वो बलूच इलाके में तमाशे, वो तो खुद भी नाराज होगा कि कैसे मैं आऊँ। वज़ीर जो साहब सियासी आदमी थे, वो कराची में यूसुफ मस्ती खान के घर में थे, हमसे रस्म। मैं गया, मैंने कहा बीबी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेवा और बच्ची ये ख्वाहिश रखती, तो देखा। मैंने कहा महमूद, मैंने कहा जो सब मैंने वो कह दिया है कि बलोचों के साथ आपने जो किया कैसे हुआ है, बहरहाल उनकी बड़ी मेहरबानी। जो साहब राजी हुए, मैं उनको ले आया और फिर इसी बैठक में एमआरडी की बुनियाद रखी गई। इसी उसमें उससे पहले एक बात जो मैंने किसी को नहीं बताई, बाद जर्नलिस्टों को पता है, वो कहते थे हम लिखेंगे, मैंने कहा नहीं लिखेंगे ये बात। मुझे बीबी ने कहा, बेनज़ीर बीबी ने, उनकी माँ ने, कि मिलिट्री गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मनकूला और गैर मनकूला जायदाद सारी जब्त। एक काम हो सकता है। मैंने कहा अपनी वकील से पूछो क्या। उन्होंने कहा कि हमारे वकील कहते हैं कि अगर
شاہ نواز بھٹو اور ان کا بڑا بھائی ایک کاغذ پہ لکھ لیں کہ ہم نے اپنی جائیداد فلانی ٹرسٹ کو دے دی ہے تو یہ بچ سکتا ہے. میں نے کہا بسم اللہ خرف خف ڈراف کریں, پشتون آتے جاتے ہیں, کچھ کام ہوگا. تو مجھے اچھی طرح ہے انہوں نے پینسل ایسا چھوٹا ٹکڑا اٹھایا, ایک ٹرافی پڑی ہوئی تھی, ان کی طرف سے خط لکھا. میں آج تک مجھے یاد ہے, مائی ڈیئر پنکی, مائی ڈیئر پنکی, کہتا ہے یہ مضمون ان بھائیوں کی طرف سے آ جائے تو ہماری جائیداد بچ جائے گی. میں پشتون شریف آدمی ہوں, میں نے اس کاغذ کی کاپی بھی نہیں رکھی. وہ کاغذ, وہ لوگ کابل میں تھے, کابل گیا, وہاں سے وہ دستخط ہو کے آ گیا. میں نے ان کے حوالے کیا اور ان کی جائیداد بچ گئی. یہ میں نے کسی کو مجھے جرنلسٹ لڑے بات پہ بچے ناراض ہے کہ ہم نے کہیں ڈسکلوز ہم نے نہیں کرنا. یہ بات ہر جگہ جناب, بس اس میں ہمیں مزہ آتا ہے. جو جن کے ساتھ گڑبڑ ہوتی, عمران کے ساتھ میری اچھی خاصی دوستی تھی, آتا تھا وہاں, اسے یاد ہو گیا جب وہ اکیلا ایک سیٹ لے کے آیا تھا. میں نے اس بات میں, عمران بھائی کبھی کھڑے ہو کے بات کر دو کہ یار مشرف کے ساتھ جو میرا رشتہ تھا وہ ٹھیک نہیں تھا. اینڈ ہی اسپوک, اس نے کہا, اس نے بات کی, یہ بات کی. اب بات یہ ہے, یہ میرا بھتیجا سمجھے, نواسا سمجھے, نہ گور سے میری بڑی اچھی دوستی تھی. ایوب خان نے عبدالصمد خان کو, he was the first prisoner جن کو 14 سال قید کا مشقت دی. میں زندگی بھر نہیں رہوں گا. بس وہ بات گئی, ہم ڈیموکریسی پہ اکٹھے ہو گئے. ویلکم, he is my proposer, he is my supporter, he is my vote. اب لوگوں سے کیا دشمنی رکھنی ہے؟ ابھی ہاں اس پہ پابندی ہے. کتنی افسوس کی بات ہے, 1997 میں, آپ کسی یہ جاتا پڑتا ہے, لوگ ہوں گے, امریکہ میں ایک کیس چل رہا تھا. جیوری کے جج نے کہا کہ پاکستانی پیسوں کے لیے ماں بھی بیچتے ہیں. ابھی ہم جو کام یہاں شروع ہے اس الیکشن میں جو کچھ ہوا, اصل میں ہم بیوقوفی میں وہ بات ثابت کرنا چاہتے ہیں جو امریکن کہتے ہیں. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ پارلیمنٹ خریدی جا سکتی ہے, بعض لوگوں کا خیال ہے فلانا خریدی جا سکتی ہے. بابا تیرے باپ نہیں خرید سکتا ہے غریبوں کو, لاؤ کتنے پیسے لگتے, یہ غریبوں کو کوئی نہیں خرید سکتا. ہم دکھاؤ ہمارا نہیں ہے, دس آور کنٹری, یہ ہمارا ملک ہے. لیکن اس کو اگر کوئی جرنیل خراب کرنا چاہے یا کوئی اور, ہمیں اس کے خلاف کوئی جھگڑا نہیں مارا, کوئی جھگڑا نہیں. ابھی جب یہ تماشا ہوا ہے وہاں سے, ہم بھی تو وہ ہیں جب آپ ہماری چیزیں ٹیپ کرتے ہیں, ہم بھی تو نان ٹیکنیکل لوگ نہیں ہیں. ہم بھی ایسی ٹیپیں نکالیں گے لوگوں کی سانسیں نکل جائیں گے. ابھی جس بدبخت نے یہ الیکشن انجینئر کیا ہے, اس کے ہمارے پاس ٹیپس ہیں کہ یار یہ لوگ نہیں مانتے ہیں, یہ محمود فلانا نہیں کرتا, اس کے بچوں کے پیچھے ہیروئن رکھ دو, چرس رکھ دو, فلانا رکھ دو. یہ آدمی یہاں بیٹھا ہوا ہے, وہ نصیب اللہ نام ہے, یہ ہمارے تاجر ہے کوئٹہ کا. اس سے کہا گیا کہ محمود تیرا دوست ہے یا محمود تیرے ساتھ بیٹھا ہے, اس کو سمجھاؤ. تو اس نے کہا وہ اس باپ کی بات نہیں مانتا, میں کیا سمجھاؤں. سیاسی آدمی, سیاسی کام, اس کے جتنے بینک اکاؤنٹ ہیں انہوں نے وہ کر دیے. ٹویٹا کمپنی وہ سیل کر دی, اس کا پیٹرول پمپ ہے اس کو سیل کر دیا. یہ ان کا طریقہ. بابا للو جو بھی تو ہے, بابا تیرا میں نامرد تو نہیں کہوں گا, مرد کی بے عزتی ہوگی. لالو تیرا واسطہ مردوں سے پڑا ہے, مردوں سے نہیں پڑا بابا. تیرا واسطہ مردوں سے پڑا ہے, آپ کو مرد نہیں ٹکرائے. ہم کچھ نہیں چاہتے, نہ کسی سے وہ چاہتے. ہم کہتے ہیں پاکستان ایک جمہوری ملک ہے. پاکستان کی الیکٹڈ پارلیمنٹ مسٹ بی دی سینٹر آف پاور.
जो भी है, जो भी जीता है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी तो पाकिस्तान एशियन टाइगर बनेगा। पाकिस्तान की पार्लियामेंट के इख्तियारात इन लोगों के पास होंगे, पाकिस्तान तरक्की करेगा। इसके लिए अगर कोई हमें बुरा भला कहता है, बाबा ये आपका काम नहीं है, ये आपका काम नहीं है, आप गलत काम कर जाते हैं, आप गलत वो कर जाते हैं, आप ये दुनिया के खिलाफ दुख होता है, अभी ताने को किसी को हम नहीं दे सकते। आपने दुनिया के खिलाफ गलत इक़दाम किए, एक बला को अपने छुपाया एबटाबाद की छावनी में, 2 हेलीकॉप्टर आए। देखिए बदअमली का नतीजा तो ये हो, 2 हेलीकॉप्टर आए, 2 हेलीकॉप्टर आए, हमारी सारी सॉवरेनिटी की बर्बादी कर दी, कोई घर से नहीं निकला। हेलीकॉप्टर गिर गया और जिनको जो बला चाहिए, बाबा इस तरह के आप तमाशे करेंगे, इसकी हम नहीं देंगे इजाजत किसी को। यहाँ हम न किसी के बदमाश को रखेंगे, न किसी दहशतगर्द को रखेंगे, न यहाँ कुछ होगा। यहाँ वो होगा जो पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी। एक बात मैं वहाँ कहना चाहता था, आज अच्छा यहाँ कह दूं, आज इमरान खान की पार्टी जिन इलाकों में महबूब हुई है, ये बड़े खतरनाक इलाके हैं। ये बदबख्त पठान जब बुद्ध मरा, जब उसने बुद्ध मजहब इख्तियार किया, तो घोड़े की पीठ पे, गधे की पीठ पे ये बुद्ध मत को चाइना ले गया, तिब्बत ले गया, पता नहीं शाहबाज गढ़ई, दुनिया जान के लोगों को बुद्ध बनाया। और जब ये वक्त नेक वक्त मुसलमान बना, सारी दुनिया को इस्लाम में दाखिल कर दिया। अब जब ये गरीब लोगों का साथी बना है, राज करेगी खल्क़ खुदा, राज करेगी खल्क़ खुदा। मैं सिर्फ ये, मैं आपका साथी हूँ, गंडपुर से मैं मिला नहीं हूँ। गंडपुर भाई, जो कुछ आपने करना है, कम से कम पहला हुक्म आपका, मेरे पेशावर के ख़वानीन खफा ना हो, गंडपुर भाई आपका पहला हुक्म पेशावर में ये होना चाहिए कि जो गरीब आदमी जिस जमींदार के खंडर में है, ये उसका हो गया, ये उसका घर है। लाखों लोग पेशावर हमारा वतन है, लाखों लोग पेशावर मर्दान में 1 फुट जमीन नहीं रखते, मेहनत करते हैं, खाना करते हैं। ये खंडर जिसका भी है, मेरा ये दोस्त है, ये परिश्खेर खान, निसार खान का लड़का, इसके खंडर में जो रहता है, गंडपुर टू हमारा चीफ मिनिस्टर है, डिक्लेयर इट टू बी द हाउस ऑफ दैट फॉर्मर। ये सारे करोड़ों लोग दुआएं दीजिए आपको, दुआएं देंगे। बाकी भी छोटी छोटी बातें यार से वादा इंशाल्लाह, कसमों की जरूरत नहीं है, कसमों की जरूरत नहीं है। एक बुराई है, मैं से वो कर रहा हूँ, हम सब मुसलमान हैं, इस्लाम की हम बात करते हैं, 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं। न किसी इंडस्ट्रियलिस्ट ने आज तक अपनी बेटी को हक दिया जो उसका शरीयत है, न किसी सिंधी वडेर ने जिम्मेदार नहीं दिया है, न किसी पठान खान ने दिया है, न किसी बलूच सरदार ने दिया है। अब ये कुरान का हुक्म है कि आपकी बेटी, 2 बेटियां आपके बेटे के बराबर है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त जब कोई हैसियत नहीं थी औरत की, एक बकरी की हैसियत नहीं थी, उस वक्त उन्होंने ऐलान कर दिया कि अरब बेटी भेड़ों में भी सदार होगी, बकरियों में भी सदार होगी, ऊँटों में भी सदार होगी, जमीन में भी सदार होगी। मैं इस बारे में औरतों के साथ हूँ। औरत माँ है, औरत बहन है, औरत रिस्पेक्ट है।